بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ڈیئر اسٹوڈینٹس، ویلکم ٹو انگلش آن لائن لیکچرز. آپ کا یونٹ نمبر 1 کنٹینیوڈ تھا اور اس کا ہم نے پیراگراف نمبر 2 آج اسٹارٹ کرنا ہے. پیج نمبر 2 پر آپ میرے ساتھ ساتھ آ جائیے. دا عربز پوزیسڈ مالک تھے. دا عرب پوزیسڈ آر ریمارکیبل ریمارکیبل زبردست میموری یادداشت اینڈ ور این ایلوکوینٹ پیپل. ایلوکوینٹ ہوتے خوش بیان، زبانی سے بولنے والے. عرب کے لوگ زبردست یادداشت کے مالک اور خوش بیان تھے. دیر ایلوکوینس ان کی خوش بیانی اینڈ میموری اور یادداشت فاؤنڈ ملتا ہے، پایا جاتا ہے. ایکسپریشن تاثر ان دیر پوئٹری ان کی خوش بیانی اور یادداشت کا تاثر ان کی شاعری میں ملتا تھا، پایا جاتا تھا. ایوری ایئر ہر سال آفیئر ایک میلہ واز ہیلڈ منعقد ہوتا تھا، لگتا تھا. فار پوئٹیکل کمپٹیشنز شاعری کے مقابلوں کا ایٹ اوکاز، اوکاز پلیس کا نیم ہے. ہر سال اوکاز میں شاعری کے مقابلوں کا میلہ منعقد ہوتا تھا. اٹ از نیریٹڈ بیان کیا جاتا ہے دیٹ حماد کے حماد نے سیٹ کہا ٹو کیلف خلیفہ ولید بن یزید. بیان کیا جاتا ہے کہ حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے کہا آئی کین ریسائٹ میں سنا سکتا ہوں ٹو یو آپ کو فار ایچ لیٹر لیٹر حرف آف دا الفابیٹ حروف تہجی جو الف بے یا اے بی سی ہوتی ہے 100 100 لانگ پوئمز لمبی نظمیں without taking into account short pieces taking into account شمار کرنا. میں آپ کو حروف تہجی کے ہر ایک حرف سے 100 لمبی نظمیں مختصر حصوں کو شمار کیے بغیر سنا سکتا ہوں. and all of that اور وہ سب was composed لکھی تھی exclusively خاص طور پر by poets شعرا. یہ فرسٹ پیراگراف میں بھی ورڈ آیا تھا شاعر کا پلورل. بیفور دا پرومولگیشن آف اسلام، پرومولگیشن ہوتا ہے آمد ظہور، اور وہ سب اسلام کی آمد سے پہلے کے شعرا نے خاص طور پر لکھی تھی. اٹ از نو اسمال ونڈر اسمال معمولی چھوٹا ونڈر معجزہ یہ معمولی معجزہ نہیں ہے دیٹ اللہ المائٹی کے اللہ تعالیٰ نے چنا منتخب کیا دا عربک لینگویج فار ہز فائنل ڈسپنسیشن تبلیغ اینڈ دا پریزرویشن اور حفاظت آف ہز ورڈ. ورڈ مین ہے بیٹا کلام. یہ معمولی معجزہ نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری کلام کی حفاظت اور تبلیغ کے لیے عربی زبان کو چنا. دیکھیے گا دا عربز پوزیسڈ اے ریمارکیبل میموری اینڈ ور این ایلوکوینٹ پیپل. عرب کے لوگ زبردست یادداشت کے مالک اور خوش بیان تھے. دیئر ایلوکوینس اینڈ میموری فاؤنڈ ایکسپریشن ان دیئر پوئٹری ان کی خوش بیانی اور یادداشت کا تاثر ان کی شاعری میں پایا جاتا تھا. ایوری ایئر ہر سال افیئر واز ہیلڈ فار پولیٹیکل کمپٹیشنز ایٹ اوکاز، اوکاز میں شاعری کے مقابلوں کا میلہ منعقد ہوتا تھا. اٹ از نیریٹڈ بیان کیا جاتا ہے دیٹ حماد سیڈ ٹو کیلف ولید بن یزید کہ حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے کہا آئی کین ریسائٹ ٹو یو فار ایچ لیٹر آف دا الفابیٹ 100 لانگ پوئمز وداؤٹ ٹیکنگ ان ٹو اکاؤنٹ شارٹ پیسز میں آپ کو حروف تہجی کے ہر ایک حرف سے 100 لمبی نظمیں مختصر حصوں کو شمار کیے بغیر سنا سکتا ہوں. And all of that was composed exclusively by poets before the promulgation of Islam. اور وہ سب اسلام کی آمد سے پہلے کے شعرا نے خاص طور پر لکھی تھی. It is no small wonder یہ کوئی معمولی معجزہ نہیں ہے that Allah Almighty chose the Arabic language for his final dispensation and preservation of his word کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری کلام کی حفاظت اور تبلیغ کے لیے عربی زبان کو چنا. یونٹ نمبر 1 کا 2 پیراگراف بیٹا ہم لوگوں نے کمپلیٹ کر لیا ہے اور اس کو آپ پریپیئر کیجئے. ورڈ میننگ ضرور اس کے ساتھ سر کیجئے گا اور لکھ کر بھی اس کی پریکٹس کیجئے. اور پھر 3rd پیراگراف ان شاء اللہ تعالیٰ ہم نیکسٹ لیکچر میں ملیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.